नाज़रीन, टर्की के फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है कि आज भी सीज फायर अनाउंस हो सकता है, यानी मामलात इतने करीब हैं। अकॉर्डिंग टू द टर्की फॉरेन मिनिस्टर, टर्की के स्पाई चीफ जो है वो इन मुज़ाकरात का ऐसा है। तो टर्की ये कह रहा है कि मामलात काफी डिसाइसिव स्टेज के अंदर हैं और जो डिटेल्स हैं वो फाइनलाइज हो रही हैं। तो ये काफी पॉसिबिलिटी है कि आज ही सीज फायर जब अनाउंस हो जाए। तो देखते हैं अगले घंटों में क्या ये पॉसिबल हो पाता है या नहीं हो पाता। और लेकिन नेतन्याहू जो है वो बहरहाल शिकंजे में नजर आ रहा है। तमाम पार्टी जब इस वक्त उसको घेरे हुए हैं। इधर से मिडिल ईस्ट का प्रेशर जो ट्रंप के ऊपर है और ट्रंप के ऊपर और भी दीगर बहुत सारा प्रेशर है और बहुत सारे मामलात हैं। फिलहाल जो नेतन्याहू है वो शिकंजे के अंदर जब नजर आ रहा है। इसी दरमियान सीरिया में मामलात जब वो जो अटके हुए हैं, सही तो नहीं हुए, स्टेबलाइज तो नहीं हुए, एक पॉज ही है ना। तो किसी भी वक्त वहां पर मामलात किसी भी खौफनाक डायरेक्शन में जा सकते हैं। वहां पर क्लैशेस जब होते रहते हैं। अब वहां पर आप समझ लें कि इजराइल और टर्की के दरमियान जब प्रॉक्सी वॉर सीरिया में शुरू हो गई है। टर्की ने खुलकर यह कह दिया है कि सीरिया को डिस्टेबलाइज करने वाला, सीरिया के लिए सबसे बड़ा जो खतरा है वो इजराइल है, ठीक है ना। और ये इजराइल है जो एसडीएफ को डिसार्म नहीं होने दे रहा और हम किसी सूरत एसडीएफ को कबूल नहीं करेंगे। ये वही एसडीएफ है जिसने एग्रीमेंट कर लिया था कि हम डिसार्म हो जाएंगे, फिर अब कह रहे हैं कि नहीं, हमें तो अलग रीजन जब दे दिया जाए, अलग मुल्क जब हम बनाएंगे। तो उसके पीछे जब इजराइल है और जाहिर है कि अमेरिका भी इजराइल की साइड के ऊपर खड़ा है। तो यहां पर यानी कि सीरिया की डिस्टेबलाइजेशन जब इजराइल चाहता है, सीरिया की डिस्टेबलाइजेशन का मतलब यह है कि सीधा सीधा टर्की की नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है और सारे पूरे रीजन के लिए है। लेकिन टर्की के चूंकि बॉर्डर्स और सारे मामला टर्की के खिलाफ हो रहे हैं, तो टर्की इसको किसी सूरत अफोर्ड करने वाला नहीं है। तो वो जरा खामोशी में था, अब उसने खुलकर ये कह दिया है कि ये हम अफोर्ड नहीं करेंगे और ताकत इस्तेमाल करेंगे। तो एक प्रॉक्सी वॉर इजराइल और टर्की के दरमियान सीरिया में इस वक्त छिड़ चुकी है। तो इसी दरमियान रशिया जो है वो बाकी नेशंस के साथ मिलकर एक बड़ी आर्मी जो है वो तैयार कर रहा है। बाकी नेशंस के जो सिटीजन हैं वो रशियन आर्मी के अंदर भर्ती हो रहे हैं। इससे पहले यमनी जो है वो वहां पर जा चुके हैं। लाओस से खबर है और नॉर्थ कोरिया की फौजें रशियन फौजों को ज्वाइन कर चुकी हैं। अब मजीद कंट्रीज के हवाले से ये खबर आ रही है कि वहां पर कई हजार नेशनल जो है वो रशियन फौज में भर्ती जब होने जा रहे हैं। तो एक बड़ी फौज जब रशिया तैयार कर रहा है, अब सवाल यह है कि किस लिए तैयार कर रहा है। तो एक अंडरस्टैंडिंग यहां पर यह है जरूर, और इस बात की तैयारी जरूर है कि नेटो के साथ बहराज जब जंग हो सकती है। यूरोप में अजब क्राइसिस है, अजब फटे हैं। यूरोपियन जो बड़ी बड़ी असलहा फैक्ट्रीज हैं और सीक्रेट हैं, एक तो एयरपोर्ट्स के ऊपर ड्रोन्स घूम रहे हैं। अब अगला स्टेप ये है कि जो सीक्रेट फैक्ट्रीज हैं उनके ऊपर ड्रोन्स देखे जा रहे हैं। तो सवाल ये है कि क्या रशिया जो है वो अपने टारगेट्स मार्क कर रहा है, कहां पर इनकी फैक्ट्रीज हैं, कहां पर इनके क्या मामलात हैं। तो एयरपोर्ट तो चलो सबको पता है भाई एयरपोर्ट है, लेकिन फैक्ट्रीज हैं, असलहा फैक्ट्रीज और सीक्रेट हैं। और जो उनका अहम तरीन टेक्नोलॉजी बनाने वाली जो फैक्ट्रीज हैं उनके ऊपर ड्रोन्स घूम रहे हैं। तो ये एक नया सिलसिला जो है यूरोप के अंदर शुरू हो गया है। अच्छा, इसी दरमियान एक हॉरिफिक, एक खौफनाक सच जो है वो सामने आया है मिडिल ईस्ट की गवर्नमेंट्स के हवाले से। अब ये मिडिल ईस्ट की गवर्नमेंट इसको कैसे जस्टिफाई करेगी। ब्रिटिश जर्नलिस्ट उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि अमेरिका जो बहरास भी गजा में मौजूद है और बहरास भी इसमें मुकम्मल ज़ाहिर जो भी कर रहा है, अमेरिका जो है वो सिनाई की जो बेसिस हैं उनको इस्तेमाल कर रहा है, इजिप्ट की सिनाई की बेसिस को इस्तेमाल कर रहा है गजा में स्पाई फ्लाइट्स के लिए। ठीक है, ये आज उन्होंने रिपोर्ट जारी की है। रिवील्ड ट्रंप इज यूजिंग इजिप्शियन एयरपोर्ट टू स्पाई ऑन गाजा अंडर गाइज ऑफ पीस कीपिंग। यूएस सर्विलेंस फ्लाइट्स ओवर गाजा टेकिंग फ्रॉम इजिप्शियन एयरपोर्ट। मुझे बताएं कि इसकी अब ये जस्टिफिकेशन जब क्या देंगे और इसका मतलब क्या हुआ। इसका मतलब यह हुआ कि रेजिस्टेंस ना सिर्फ इजराइल के साथ लड़ी है बल्कि वो नेटो के साथ भी लड़ी है, वो यूएस के साथ डायरेक्टली लड़ी है, वो मिडिल ईस्ट की गवर्नमेंट्स के साथ भी लड़ी है। इससे ये बात वाज़ेह हुई। तो एज अ होल रेजिस्टेंस जब वो पूरी दुनिया की गवर्नमेंट के साथ लड़ी है, पूरी दुनिया के रिसोर्सेज के साथ, पूरी दुनिया की जो मिलिट्री माइट है, पूरी दुनिया की जो पावर है, दुनिया की लेटेस्ट और सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी है, इस सब के साथ रेजिस्टेंस का सामना हुआ। मिडिल ईस्ट की गवर्नमेंट्स ने भी पूरा साथ दिया है इजराइल का और अमेरिका का रेजिस्टेंस को डिस्ट्रॉय करने के लिए। लेकिन ये सारे के सारे जो फेल हुए हैं। और आप देखिए पूरी दुनिया की जो मीडिया मशीनरी है वो कैसे उसने रेजिस्टेंस को डेमोनाइज करने की कोशिश की है। वेस्टर्न मीडिया मशीनरी ने तो की है, लेकिन मिडिल ईस्ट की जो मीडिया मशीनरी है क्या वो भी इस्तेमाल नहीं हुई। तो अब आप अंदाजा करें कि ये गजा के लिए ये सारा कुछ जो अलाउ कर रहे थे। और इनकी बातें सुन लो, बातें इनकी जरा सुन, इनके बयान देखो। तो बात यह है कि इसका मतलब कि ये बात अगेन साबित हो गई कि इजराइल इस हद तक की ब्रुटैलिटी के ऊपर जा ही नहीं सकता था अगर ये इसमें हिस्सेदार ना होते। कोई भी इस प्लेनेट के ऊपर इतनी ज्यादा ब्रुटैलिटी अकेला कर ही नहीं सकता है जब तक पूरी दुनिया उसमें हिस्सेदार ना बन जाए। तो ये पूरी दुनिया की गवर्नमेंट जो है, यानी रोकने वाले भी, वो भी साथ शामिल हुए हैं। तो ये जो कुछ फलस्तीनियों के साथ ये बिट्रेल किया गया है, अभी उसका ये कैसे हिसाब किताब देंगे। और ये कोई रीजन में इन्होंने अच्छा इकदाम, यानी आप जरा उन माइंड्स के ऊपर जाए ना कि जिनकी ये पॉलिसी है कि वो इजराइल की सपोर्ट कर रहे हैं रेजिस्टेंस को खत्म करने के लिए, और वो क्या वहां पर जंग लड़ रहा है वो आपके सामने है। ये कौन से माइंड्स की पॉलिसी थी जो बनी है और अभी भी वो चल रही है, अभी भी वो सिनाई जब इस्तेमाल हो रहा है। तो यही वो चीज है कि इजराइल रुका नहीं, क्योंकि वो कैसे रुकता। उसको ये गारंटी थी कि ये मुल्क जो है वो कैसे इजराइल के ऊपर अटैक कर सकते हैं, कभी कर ही नहीं सकते।
بلکہ یہ ملک تو براہ راست سپورٹ کر رہے ہیں. ان ملکوں نے کیا اٹیک کرنا تھا اسرائیل پر؟ تو یہی وہ کانفیڈنس تھا اسرائیل کا, یہی وہ ایروگنس تھی کہ اس نے بے دریغ جو چاہا فلسطینیوں کے ساتھ کیا. ماضی میں بھی وہ فلسطینیوں کے ساتھ ایسا نہیں کر سکا ہے. تو یہ سب جب اس کے اندر حصے دار ہیں, بڑا خوفناک یہ سچ ہے. اب اس کا یہ حساب کتاب جب کیسے دیں گے؟ اور انہوں نے مڈل ایسٹ میں کوئی اچھی بنیاد رکھی ہے, یہ پالیسی کیا مڈل ایسٹ میں کوئی امن لے کر آئی ہے؟ آپ ذرا اندازہ تو کریں, غزہ میں اتنا کچھ ہوتا رہا اور یہ سارا کچھ اس طرح سے الاؤ کر رہے تھے. ویری, آپ کہہ لیں کہ یہ افسوسناک ہے, اور پتہ نہیں یہ کٹہرے میں کس طرح سے کھڑے ہوں گے. ادھر ایران جنگ کا خطرہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. ایک اور واقعہ ہوا ہے, جو گلف کونسل ہے ان کے نمائندگان اور جو یورپی یونین کے نمائندے ہیں ان کی آپس میں میٹنگ ہوئی ہے, اور اب آپ دیکھیے کیا پلاننگ ہو رہی ہے, اور ایک پورا جسٹیفیکیشن جو ہے وہ کی جا رہی ہے, کبھی سینکشن لگا کر, کبھی نیوکلیر کا بہانہ بنا کر. اب ایک اور چارج شیٹ جو ہے ایران کے خلاف یہاں پر لگائی گئی ہے, اور وہ یہ ہے کہ انہوں نے میٹنگ میں یہ کہا ہے کہ گلف کے اندر 3 جزیرے ہیں جو اسٹریٹ آف ہرمز کے پاس ہیں, جو ایران کے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ یہ تو یو ای کے ہیں اور گلف کے ہیں, یہ ایران کے نہیں ہیں. اب ان کے آپس میں یہ میٹنگ ہوئی ہے جس پر ایران کا بڑا ہارش رسپانس آیا ہے. ایران ٹو دا ڈیلوژنل یورپ, اچھا انہوں نے عربز کو نہیں اس میں شامل کیا, انہوں نے یورپ کو اس میں رگڑا ہے. ایران ٹو دا ڈیلوژنل یورپ, زیرو لینینسی آن سوورینٹی اوور 3 پرشین گلف آئلینڈز, کوئی ہم کمپرومائز نہیں کریں گے. اور انہوں نے کہا کہ ہسٹوریکلی دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ جزیرے ہمارے ہیں, اس میں کوئی ڈسپیوٹ ہے ہی نہیں. اور یہ 1921 کے اندر برٹش کے کنٹرول کے اندر چلے گئے تھے. پھر جب برطانیہ 30 نومبر 1971 کے اندر یہاں سے وڈرا کیا ہے تو پھر وہ دوبارہ ایران کے پاس آ گئے, اور اس وقت یو ای قائم ہی نہیں ہوا تھا. یو ای جو ہے وہ اس کے 2 دن بعد قائم ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. 30 نومبر 1971 کو برطانیہ نکلا ہے اور وہ جزیرے واپس ایران کے پاس چلے گئے, اور اس کے 2 دن بعد جو ہے وہ یو ای قائم ہوا. تو اب یہ ایران کا یعنی ایک نیا ایشو جو ہے وہ ان کو آپس میں لڑوانے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے. جیسا تیسا بھی ایک ڈسپیوٹڈ ایشو ہے, اس پر خاموشی ہے, بس ٹھیک ہے معاملات چل رہے ہیں. ایران کے یو ای کے ساتھ بھی کمیونیکیشن ہے, گلف کے ساتھ بھی ہے, سعودی عربیہ, قطر. اب یہ ایک نیا انہوں نے یہاں پر فرنٹ کھولنے کی کوشش کی ہے. پوری ایک چارج شیٹ ہے نا. ادھر سے رشین مزید جو کارگو تیارے ہیں اسلحہ لے کر وہ ایران میں لینڈ ہوئے ہیں, ایسی رپورٹس آ رہی ہیں. another heavy military transport جو ہے belonging to the Russian Air Force وہ ایران میں اترا ہے. اس میں ڈفرینٹ اکوپمنٹ جو بتائے جا رہے ہیں, لیکن اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ٹریننگ ایئر کرافٹس ہیں وہ بھی اس کے اندر ہو سکتے ہیں. اور with the deliveries of Su-35 aircraft scheduled to begin in 2026, 2026 کے شروع میں Su-35 کی ڈلیوری ایران کو شروع ہو سکتی ہے. تو اس کے لیے جو ٹریننگ ایئر کرافٹس ہیں وہ ایران کو دیے جا رہے ہیں, ایسی خبر بھی ہے. دیکھتے ہیں کہ اس میں کتنی سچائی ہے, بہرحال پتہ چل جائے گا. لیکن اب رشیا کے اوپر بھی پریشر ہے کہ بھائی جب چائنا دے رہا ہے تو آپ, اور دیکھیں رشیا کیوں نہیں دے رہا, اسرائیل کی وجہ سے نہیں دے رہا. تو اسرائیل تو رشیا کے خلاف یوکرین کو اسلحہ دے رہا ہے, تو پھر رشیا کیوں نہیں دے سکتا؟ اور پھر ایران کا جو ہے وہ اتحادی ہے, اور ایران پھر رشیا کا اتحادی, اور اسٹریٹجک پارٹنرشپ جو وہ اب انفورس ہو گئی ہے. آئی آر جی سی چیف وارن کیا ہے کہ ہارش رسپانس دیا جائے گا اینیمیز کو اگر انہوں نے کوئی مس کیلکولیشن کی ان پرشین گلف اینڈ ان دا اسٹریٹ آف ہرمز. یہ وہ ساری باتیں, تو ایک پوری تیاری اس وقت ہے. اچھا ایک عجب چیز ہو رہی ہے, ساتھ ساتھ عالمی جنگ کی تیاریاں وہ اپنی جگہ پر جاری ہیں. رشیا جو ہے وہ ایک آرمی تیار کر رہا ہے, اور اس میں باقی ملکوں سے بھی اس میں لوگ شامل ہو رہے ہیں. یہ عجب بات ہے. یعنی رشیا نے اپنی آرمی تو تیار کی ہوئی ہے, بتایا جاتا ہے کہ 3.6 ملین, یہ بہت بڑی آرمی ہے. ویسے تو ان کی ایکٹیو چند لاکھ ہے نا, لیکن وہ جو ریزرو وہ تیار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اگر نیٹو کے ساتھ براہ راست جنگ ہوگی, دیکھیں رشیا نا کہ ہسٹری ہے, اور پھر ہر نیشن کے لیے اس کی سلامتی, اگر رشیا یہ جنگ ہار جاتا ہے نیٹو سے تو رشیا کی آئیڈینٹی وہ ختم کر دیں گے, رشیا کو پتہ نہیں کتنے حصوں میں تقسیم کر دیں گے. یہ کوئی معمولی جنگ نہیں ہے, معمولی ٹائم نہیں ہے جیسے رشیا جب گزر رہا ہے. تو وہ 3.56 ملین کی جو فوج ہے وہ تیار کر کے بیٹھا ہوا پیوٹن, اور وہ ریزرو ہے, جب وقت آئے گا اس کو استعمال کیا جائے گا. لیکن اب خبر یہ ہے کہ اس میں باقی ملکوں سے بھی یمن کی فوج اس میں جا چکی ہے, یعنی یمنی نیشنل وہاں پر جا کر حصہ لے رہے ہیں. لاؤس ساؤتھ ایسٹ ایشیا کا کنٹری ہے, وہاں سے خبر ہے. نارتھ کوریا کی فوجیں ایز اے ہول وہ تو وہاں پر جا چکی ہیں. لیکن اب فوربس جو کہ بڑا امریکن میڈیا ہے, اس نے یہ کہا ہے کہ کیوبن could send become Russia's largest foreign fighting force. سب سے بڑی فوج تو کیوبا بھیجنے جا رہا ہے, کیوبا اپنے نیشنل بھیجنے جا رہا ہے جو رشین فوج میں بھرتی ہوں گے. 25,000 کیوبن والنٹیئرز جو ہیں وہ وہاں پر بھیجے جا سکتے ہیں. Foreign media reported that Russian army will soon recruit 25,000 Cuban volunteers. یہ ابھی دیکھیں کل جو ہے کیوبا اور رشیا کی جو پارٹنرشپ ہوئی ہے, جو ملٹری الائنس ہوا ہے, اور اب یہ خبر آ رہی ہے کہ 25,000 کسی بھی ملک سے سب سے بڑی فوج ہوگی. یمن سے بھی بڑی تعداد میں ہے, باقی ملکوں سے, لیکن یہ سب سے بڑی ہے. تو ہو سکتا ہے باقی ملکوں سے بھی فوجیں جا چکی ہوں, یا آنے والے ٹائم میں جائیں, یا افریقہ سے جا چکی ہوں, یا افریقہ سے مزید جائیں. تو یہ ایک بڑا سمبل ہے کس چیز کی, اتنی بڑی فوج کس لیے جب تیار کی جا رہی ہے. اسی درمیان امریکن ملٹری سورس سے کیا بات سامنے آ رہی ہے, the time for the deal has come and Netanyahu must understand that.
امریکن میڈیا رپورٹ کر رہا ہے امریکن ملٹری سورس کو کہ ڈیل کا ٹائم جب آ چکا ہے. تو دیکھیے بات پتہ ہے کیا ہے, اگر بالفرض سیز فائر ہو جاتا ہے کیوں ہوگا, وجہ کیا ہے؟ فلسطینیوں کے لیے کوئی رحم آ گیا ہے کیا؟ ان کے لیے کوئی ایک سیریس ول فار پیس پیدا ہو گئی ہے؟ نہیں, کچھ بھی ایسا نہیں ہوا ہے. وجہ صرف دو تین بڑی ہیں, پہلے بیان کر چکے ہیں. ایک تو آن گراؤنڈ اسرائیل ہار چکا ہے, دوسرا امریکن انٹرسٹ بار بار متاثر ہو رہے ہیں اسرائیل کی اس جنگ سے, تیسرا جو انٹرنیشنل پریشر کریٹ ہو چکا ہے, جو امریکن جو پالیسیز ہیں وہ یعنی امریکہ اپنے آپ میں آئسولیٹ ہو رہا ہے اپنی پالیسی کی وجہ سے. دنیا نے یونیلیٹرلی جو فلسطین کو تسلیم کر لیا امریکہ کی دھمکیوں کے باوجود. تو یہ وہ بڑے اقدام ہیں. کبھی یہ امریکہ تھوڑی کہے گا کہ دنیا نے جو ریکگنائز کیا یا آن گراؤنڈ جو شکست ہوئی اس وجہ سے ہم نے یہ اقدام اٹھایا. نہیں, وہ تو کہیں گے ہم نے بڑی وکٹری جب حاصل کر لی ہے, لیکن پیچھے یہ بڑی وجوہات ہیں اور امریکہ کا پیسہ یہاں پر ضائع ہو رہا ہے اور یہ امریکن انٹرسٹ میں نہیں ہے. اور پھر اندر سے جو مظاہرے ہو رہے ہیں اور پھر جو بیس ہے ٹرمپ کی ماگا بیس ہے وہ شدید غصے میں. تو یہ 4-5 بڑے فیکٹرز ہیں اور ٹرمپ کو لایا اس لیے گیا تھا کہ مڈل ایسٹ اور باقی جنگوں سے نکالنا ہے, وہ الٹا اس میں گھسیٹ رہا ہے. تو ایک طرف وہ زائنسٹ فیکٹر ہے کہ ٹرمپ کیسے مکمل طور پر پیچھے ہٹے گا, لیکن اوپر سے امریکن مفادات اس بات کا تقاضا کر رہے ہیں اور دنیا کی نئی ریالٹیز اس بات کا تقاضا کر رہی ہیں کہ امریکہ بالکل غلط ڈائریکشن کے اندر ہے. وہ اس طرح کی جارحیت کو سپورٹ کر کے اور اس کو فنڈ کر کے یہ اس کے بالکل مفاد میں نہیں ہے. تو بہرحال دیکھتے ہیں کیا فیصلہ ہوتا ہے. لیکن سیریا میں ایک پراکسی وار شروع ہو گئی ہے جو ہونی تھی. اب یہ مڈل ایسٹ کی گورنمنٹ جب وہ آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائیں تو اس سے خطرہ ٹل تو نہیں جائے گا. یہ اسرائیل کو مسیحا سمجھنے لگ جائیں اور امن کا پیامبر سمجھنے لگ جائیں تو اس سے اسرائیل امن کا پیامبر بن نہیں جائے گا. یہ ٹرکی کے فارن منسٹر ہیں جنہوں نے